अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। एक तरफ तो जी इस्लामाबाद मुकम्मल तौर पे अलर्ट है। ईरानी और अमरीकी वफूद किसी भी वक्त पाकिस्तान पहुंच सकते हैं और मुज़ाकरात शुरू होने जा रहे हैं। दूसरी तरफ अडियाला जेल से खान का बड़ा अहम पैगाम आया है और ज़ाहिर एक लंबे अरसे के बाद सुहेल अफरीदी के लिए, पीटीआई के लिए पैगामात आए हैं। सुहेल अफरीदी ने आज पेशावर के अंदर एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसके अंदर उन्होंने जलसे का भी ऐलान किया है और खान के हवाले से कुछ गुफ्तगू, कुछ दावे भी जो है सामने रखे हैं। एक तरफ तो सुहेल अफरीदी ने जलसे का ऐलान किया, दूसरी तरफ कुछ बड़ी मशकूक सी बातें की हैं खान से मनसूब, वो भी आपके सामने रखनी है। और किस तरह से अब तमाम पीटीआई के अंदर वो लोग जो कुर्सियों से चिमटे हुए हैं उनकी अयाशियां खत्म होने जा रही हैं और इस्लामाबाद कौन कौन पहुंच रहा है, क्या चल रहा है, ये मुज़ाकरात किस सिमत को जा रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर मखसूस तबका अभी मुज़ाकरात कामयाब ही नहीं हुए। अल्लाह करे हो जाए, अल्लाह करे हो जाए, अल्लाह करे पाकिस्तान को क्रेडिट मिले जो पाकिस्तान अमन के लिए कोशिशें कर रहा है। लेकिन कुछ ऐसे अनासर ऐसे जमीनों आसमान एक कर रहे हैं, उनको याद नहीं कि आज का दिन 9 अप्रैल का दिन जब पाकिस्तान के अंदर अमरीकियों के कहने पर रजीम चेंज हुआ था और आज से 2.25 साल पहले एक हार जाने वाला शख्स, एक हारा हुआ ठुकराया हुआ शख्स, उसको इस मुल्क पर जाली तरीके से मुसल्लत कर दिया गया था। बहरहाल वो दिन रात अब शहबाज शरीफ की कामयाबी, नोबेल पीस प्राइज मिलना चाहिए, अमन का बहुत बड़ा इनाम मिलना चाहिए। फलाना शहबाज शरीफ से हसद कर रहा है, फलाना सड़ रहा है, फलाना ये कर रहा है, फलाना ये करे, यानी उनकी एक ड्यूटी लगी हुई है कि बस जमीन और आसमान एक कर दो शहबाज शरीफ साहब की तारीफों के अंदर, और फील्ड मार्शल साहब को भी नोबेल पीस प्राइज मिलना चाहिए। बहरहाल क्या चल रहा है ये सब कुछ आपके सामने रखते हैं। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सुहेल अफरीदी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। एक तो उन्होंने बताया जी ये हमारे कायद, हमारे लीडर का विजन है 2002 से, कि उन्होंने कहा था हमें जंगों का हिस्सा नहीं बनना चाहिए और हमें जो है वो अमन का साथ देना चाहिए। तो आज हम खराज तहसीन पेश करते हैं जो पाकिस्तान की वजह से या पाकिस्तान की कोशिशों की वजह से जंग बंदी की तरफ मामलात जा रहे हैं। अफगानिस्तान के साथ भी जंग बंदी होनी चाहिए, उनके साथ भी मुज़ाकरात होने चाहिए और उन्होंने कहा कि हमारे साथ भी सीज फायर होनी चाहिए, मामलात बेहतर होने चाहिए। खान का इलाज जो है वो शिफा इंटरनेशनल में होना चाहिए। इससे पहले जितना भी खान का इलाज हो चुका है उससे कोई बेहतरी नहीं आई। उन्होंने कहा कि मेरे लीडर का यह हुक्म आया कि अगले 10 दिनों के अंदर अंदर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक बड़ा जलसा करें और इस जलसे के हवाले से किसी भी वक्त तारीख का ऐलान कर दिया जाएगा। और साथ ही उन्होंने कहा कि मुझे यह हुक्म दिया गया है कि मैं जो भी करूं वो महमूद खान अचकजई और अलामा राजा नासिर अब्बास जाफरी साहब की मुशावरत से करूं। तो पहले भी मैं उनके साथ मुशावरत करता हूं, अब दोबारा उनसे मिलूंगा और मुशावरत तेज होगी और ये जलसा भी उनकी मुशावरत से ही होगा। अच्छा, फिर सुहेल अफरीदी ने जरा अपने आप को ना लगाया मस्का। उन्होंने कहा इमरान खान को टीवी अखबार देखने की, टीवी या अखबार या जिस तरह से भी इमरान खान को पैगाम मिल रहा है या मालूमात मिल रही है ना, तो इमरान खान ने मुझे और हमारी हुकूमत को खराज तहसीन पेश किया है जिस वजह से मेरा सीना चौड़ा हो गया है। सलमान सफदर साहब खान से मिले, उन्होंने ये बताया खान के पास ना किताबें हैं, ना टीवी है, ना अखबार है, आइसोलेशन के अंदर हैं, आंख ठीक नहीं हुई, हल्की सी बेहतरी आई है लेकिन आंख के अंदर तकलीफ जो है वो बरकरार है। एक शख्स की तकलीफ बरकरार है, उसकी जमात जो ये दावा करती है कि पाकिस्तान की वो सबसे बड़ी जमात है, वो खान को देखें, इन्होंने उठा के खान को अस्पताल मुंतकिल नहीं करवा देना था कि बंदा कहे कि सुहेल अफरीदी ने जाना था या अचकजई साहब ने या XYZ ने जाना था और कहना था खान साहब उठें, अडियाला की दीवारें टूट गई हैं, आप जाएं अस्पताल जाएं। ऐसा नहीं होना था, आपने प्रेशर क्रिएट करना था। जो लोग प्रेशर क्रिएट कर रहे थे आप तो उनके भी खिलाफ थे, मुंह आपका उतरा हुआ था, जुबान आपका साथ नहीं दे रही थी और आपने वो सारा प्रेशर रिलीज किया और आपने कहा फोर्स बनेगी, फोर्स बनेगी, फोर्स बनेगी। अब कह रहे हैं कि मुझे खान ने खराज तहसीन पेश किया है, अखबारों के जरिए मालूमात जो जाती है, टीवी के जरिए जाती है, लोगों के जरिए। खान से ना तो कोई मिलता है,
نہ کوئی ٹی وی اخبار جو بتا مل کے آیا اس کے مطابق یہ کہہ رہے کہ خراج تحسین پیش کیا جی. کہاں سے آ گیا خراج تحسین؟ حقیقت آپ میں سے بہت سارے لوگ کہیں گے کہ میں سہیل افریدی پر تنقید کیوں کر رہا ہوں. ٹھیک ہے نا، لوگ کہہ سکتے ہیں، جمہوریت ہے. سچ ہی ہے، میرے پاس جو خبریں دیکھیں ہر بندے کے پاس ظاہر خبریں بھی نہیں ہوتی. سہیل افریدی اینڈ کمپنی اس وقت یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ وہ اپنی کرسیاں بچائیں گے اور خیبر پختونخوا کے اندر دھڑلوں سے پیسے بنائے جا رہے ہیں، دھڑلے سے پیسے بنائے جا رہے ہیں، دیڑیاں لگ رہی ہیں. بہت سارے لوگوں کو یہ بات پسند نہیں آئے گی اور ظاہر ہے ہم نے ٹھیکہ بھی نہیں اٹھایا ہوا کسی کی پسند کی بات کریں، ہم کسی کو خوش کرنے کے لیے باتیں کریں کہ فلانے کو خوش کریں. دیہڑیاں لگ رہی ہیں جی، اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے بھائی کرسی بچانی ہے، کرسی بڑکے چھڑکے مارو. بھائی خراج تحسین کدھر سے آ گیا؟ کیا کیا آپ نے جس کا خراج تحسین؟ آپ بتائیں نا، آپ جو دیکھ رہے ہیں. سٹریٹ موومنٹ خان نے کہا تھا، کدھر گئی سٹریٹ موومنٹ؟ وہ تو جو 3 مہینے پہلے سٹریٹ موومنٹ ہوئی تھی وہ بھی اب لوگ بھول چکے ہیں. خان ہسپتال سوال نہیں پیدا ہوتا، لوگ بھول گئے کہ پاکستان تحریک انصاف کو تحریک بھی چلایا کرتی تھی، کوئی سٹریٹ موومنٹ بھی تھی، سٹریٹ پاور بھی تھی. وہ بیڑا گرک ہو گیا. جنہوں نے تحریک چلانی تھی اب تحریک کا وہ نام بھی نہیں لیتے اور خراج تحسین پیش کیا ہے. کہاں سے آ گیا خراج تحسین؟ یعنی خود ہی ایک دوسرے کو خراج تحسین پیش کرتے جاؤ. اب 10 دن کے اندر جلسہ، اب وہ بھی پتہ نہیں پنڈی کے اندر کہاں پہ اعلان ہوا. بہرحال ان کا خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے وہ جلسہ کرے. خیبر پختونخوا کے اندر جلسے کا بہرحال اعلان جو ہے وہ اب انہوں نے کہا ہم اعلان کریں. بہرحال یہ چیزیں ہم آپ کو رپورٹ کرتے ہی رہیں گے. اب کیا اس پہ زیادہ دماغ پانا. وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے بھی دونوں نے ایک دوسرے کو خراج تحسین پیش کیا ہے. امن کی جو کوششیں ہو رہی ہیں لاہور کے اندر، لوگ کیا مخصوص لوگ ہوتے ہیں پاکستان کے اندر. مسئلہ پتہ کیا ہے؟ یہ بات نہیں ہے کہ پاکستان کا ہم کہیں کہ پاکستان کا کردار ہی نہیں، ہمارا ملک ہے نا، ہمارا ملک ہے اور ہمارے لیے یہ عزت کی بات ہے. آج فرانس کے صدر نے بھی، میکرون نے بھی پاکستان سے رابطہ کیا اور باقی دنیا کے اندر پاکستان ڈسکس ہو رہا ہے، اچھی بات ہے. لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے ہم شاہ سے زیادہ شاہ، اور فلانے کو خراج تحسین، فلانے کو نوبل پیس پرائز، فلانے نے ملک کے اندر اپنا لوہا منوا دیا. میاں نواز شریف صاحب جو منہ سے نقاب نہیں اتارتے، جو جاتی عمرہ یا مری کے علاوہ کہیں نظر نہیں آتے، ان کو بھی خراج تحسین. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم زیادہ شاہ سے زیادہ شاہ فرما بردار بن کے نا اٹھانا شروع کر دیتے ہیں کہ فلانا. اب لوگ جی فیلڈ مارشل کی فخر دنیا پوسٹر اٹھا کے لاہور کی سڑکوں پر وہ توتو باجے لے کر، بینڈ باجے لے کر نکلے ہیں کہ ان کو نوبیل پیس پرائز دیا جائے. اور ادھر سکھ فار جسٹس نے بھی جے ڈی وینس اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو نوبیل پیس پرائز کے لیے نامزد کر دیا ہے. ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے ثبوت دیا ہے کہ وہ حقیقی لیڈر ہے. وہ آج سڑکوں پر نکلے ہیں، لوگوں کے درمیان نکلے ہیں اور لوگوں سے انہوں نے ہاتھ بھی جو ہے وہ ملایا ہے اور انہوں نے بتایا کہ لیڈر کیا ہوتا ہے. لیڈر لوگوں کے درمیان جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں، لیڈر جو ہے وہ بند کمروں کے اندر چھپ نہیں جاتے. ذرائع کے مطابق امریکہ کی سیکیورٹی کے حکام تو C-130 کے ذریعے پاکستان پہنچ چکے ہیں. آج رات تک نائب صدر جے ڈی وینس، سٹیف ویٹکوف، جیرڈ کشنر اور ان کا باقی عملہ اسلام آباد پہنچ جائے گا. اسی طرح سے ایرانی عباس عراقچی اور ان کے اسپیکر محمد باقر کالیباف اور باقی جو ایرانی وفود ہے، اعلیٰ سطح وفود، وہ بھی پاکستان پہنچ جائیں گے. مکمل پاکستان الرٹ ہے. تمام راستے تقریباً ریڈ زون اور ملحقہ جو علاقے ہیں اور ان کے بھی بند ہیں اور اگلے 2 سے 3 دن یہی جو ہے وہ صورتحال رہنے لگی. اور ظاہر اتنی ہائی پروفائل شخصیات آ رہی ہیں، وہ تو ہوگا ہی ہوگا. بہرحال وکیل ہیں فیصل فرید چودھری، ان کی جانب سے بھی یہ کہا گیا، ان کے ایک طرف تو آپ پوری دنیا کے اندر امن کا مسیحا بن رہے ہیں، جو کہ آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. انہوں نے کہا حکومتی بے توجہی اور غفلت کے باعث عمران خان صاحب کی بینائی کو مستقل بنیادوں پر نقصان پہنچ چکا ہے. ان کا صحت تقاضا کرتی ہے کہ ان کو بہتر علاج کے لیے فوری طور پہ اسپتال منتقل کیا جائے. اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے اکابرین سے درخواست ہے کہ آپ دنیا میں صلح کروانے کا اچھا کام کر رہے ہیں تو پاکستان کے اندر سیاسی قیدیوں کے بنیادی قانونی حقوقی فراہمی بھی ممکن بنائی جائے. ان کا ادھر تو آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن جو پاکستان کے اندر صلح کی ضرورت ہے، پاکستان آگے بڑھنا چاہیے، اس پر بھی توجہ دینی چاہیے. جب
کنفرم ہو گیا، 4 مہینے بعد کنفرم ہو گیا. بار بار جو بندہ ملتا ہے وہی خبر آتی ہے ڈالا جیسے خان ٹھیک نہیں ہے، خان ٹھیک نہیں ہے، خان کی آنکھ ضائع ہو رہی ہے. پاکستان کے اندر وہ لوگ جن کو خان نے ظاہر بڑے بڑے عہدے دیے وہ کہتے ہیں میں خراج تحسین پیش کر دیا، ہمیں خراج تحسین پیش کر دیا. جنہوں نے تحریک چلانی تھی وہ اپنے یعنی ہمیں خراج تحسین پیش کر دیا، ہمارے سینے چوڑی ہو گئے. بہرحال اب 10 دن میں جلسہ خیبر پختونخوا کے اندر، آسان ٹارگٹ ہے خیبر پختونخوا کے اندر کسی بھی جگہ پہ جلسہ کرنا. بہرحال ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے. یہ بڑا اہم دن ہے، وفود پاکستان آ رہے ہیں اور ایک دفعہ پھر سے وہ حالات خراب ہو گئے تھے. ایرانی جو امبیسڈر ہے پاکستان کا، انہوں نے ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا تھا، لیکن پاکستان نے پھر انٹروین کی ہے اور اعتماد سازی ذرا قائم ہو رہی ہے اور معاملات جو ہے وہ مذاکرات کی طرف جا رہے ہیں. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.